الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وببتر من كريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم قسم کی حمد و ثنا تعریف و تسبیح تکبیر و تحلیل بڑائی بزرگی کبریائی کے سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے خاص ہیں اور درود و سلام امام الرسل خطیب الانبیاء سید ولد آدم رسول محتشم نبی معظم امام الخدا رسول خدا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پہ
حضرات محترم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اس ساری کائنات کے لیے دنیا کے ہر انسان کے لیے ایک نمونہ، ایک مثال بنایا ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کائنات انسانیت کے سب سے بڑے رہنما ہیں۔ آپ کی زندگی کا ہر لمحہ، آپ کے کردار کا ہر رخ، آپ کی سوچ اور فکر کا ہر زاویہ اور ہر گوشہ ایک مکمل رہنما ہے۔ ہم آپ کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کہیں ایک پدر کی حیثیت میں، باپ کی حیثیت میں ہمیں نظر آتے ہیں، تو کہیں ایک اسر کی حیثیت میں، بیٹے کی حیثیت میں نظر آتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ جب باپ بنے تو پھر مثال باپ ہیں، اور جہاں آپ نے بیٹے کا کردار ادا کیا وہاں آپ بے مثال اور عظیم بیٹے بن کے سامنے آتے ہیں۔ یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے کہ آپ صاحب شفقت بھی تھے اور قابل تعظیم بھی۔ آپ نے اپنے شاگردوں پہ، اپنے مریدوں پہ، اپنے ماننے والوں پہ شفقتیں فرمائیں، حتیٰ کہ جو آپ کو نہیں مانتے تھے آپ نے ان پر بھی شفقتیں فرمائیں۔ اور آپ قابل تعظیم اتنے تھے کہ ہر شخص نے آپ کی عزت کی۔ مکہ والے بدترین دشمن تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو آپ کو نہیں مانتے تھے، آپ کی ذات پر کیچڑ وہ بھی نہیں اٹھا سکے، آپ کے کردار پر انگلی وہ بھی نہیں اٹھا سکے۔ مدینہ کے یہودیوں نے آپ سے بدترین دشمنی کی ہے، لیکن پوری کوشش کے باوجود، اپنی عیاری، مکاری، خباثت، رذالت کے باوجود وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں کوئی کیڑا اور کوئی نقص نہ نکال سکے۔ آپ صاحب شفقت بھی ہیں اور آپ قابل تعظیم بھی ہیں، آپ صاحب ازواج بھی ہیں اور صاحب اولاد بھی ہیں۔ ایک شوہر کی حیثیت سے اور ایک باپ کی حیثیت سے، خاندان کے سربراہ کی حیثیت سے جو آپ نے تعلیم دی ہے اس سے ایک خاندان بنتا ہے، ٹوٹا ہوا خاندان جڑ جاتا ہے۔ ایک گھرانے کو آپ آباد کرتے ہیں، آپ گھرانوں کو توڑنے والے نہیں تھے، آپ خاندانوں میں دراریں ڈالنے والے نہیں تھے، آپ نے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑا ہے، ٹوٹے ہوئے خاندانوں کو جوڑا ہے۔ آپ صاحب ازواج بھی ہیں اور صاحب اولاد بھی ہیں۔ آپ کی زندگی کا ایک رخ یہ ہے کہ آپ متقی ہیں، زاہد ہیں، عابد ہیں، پرہیزگار ہیں، خلوت پسند ہیں، تنہائی میں رہنے والے ہیں، اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں۔ لیکن آپ ہی کی زندگی کا ایک اور رخ ہمارے سامنے یہ بھی آتا ہے کہ آپ یاروں کے یار بھی ہیں، آپ دلدار بھی ہیں، آپ دوستدار بھی ہیں، آپ معاشرے میں ایک مکمل اور بھرپور کردار ادا کرنے والے بھی ہیں، آپ ایک مسلح اور سماجی رہنما بھی ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ بھی ہمارے سامنے ایک پہلو نظر آتا ہے۔ آپ نے کار معاش کو
عبادت بنا دیا. آپ کارِ معاش میں مصروف نظر آتے ہیں تو آپ عبادت گزاری میں بھی مصروف نظر آتے ہیں، حتیٰ کہ آپ نے کام کو بھی عبادت بنا دیا. فرمایا رزق حلال کمانے کے لیے نکلو گے تو جد و جہد کرو گے، یہ بھی عبادت ہے. یہ کیسا دیندار آدمی تھا، دیندار شخصیت تھی، جس نے دنیا کو بھی دین بنا کے ہمارے سامنے رکھا. فرمایا کہ تم دنیا کے کام کرو گے تو اللہ کی مرضی کے تابع ہو جاؤ، تمہارے لیے دنیا کے کام ہی دین بن جائے گا. یہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے. آپ اعلیٰ ذرف انسان تھے اور آپ نے اپنے شاگردوں کو اعلیٰ ذرف ہی سکھائی دیا. آپ معاف کرنے والے تھے، آپ نے معافی کا سبق دیا. آپ لوگوں کو سینے سے لگانے والے تھے اور آپ نے لوگوں کو تعلیم بھی دے دی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر حلم اور شفقت کے معلم تھے تو آپ سے بڑا دنیا میں حلیم اور شفیق کوئی ہے تو نہیں. ہم تو شرق و غرب پہ نظر دوڑاتے ہیں، دنیا جہان کے مصلحین کو پڑھتے ہیں، دنیا جہان کے ریفارمرز کو پڑھتے ہیں. ہمیں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حلیم اور شفیق نظر آتا ہے تو صرف اللہ نظر آتا ہے. اللہ کے بعد اس کائنات میں محمد سے بڑھ کے اور کوئی بھی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے آپ زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر گوشے میں، بحیثیت تاجر، بحیثیت قومی رہنما، بحیثیت بین الاقوامی رہنما، بحیثیت سیاستدان، بحیثیت عابد، بحیثیت ساجد، بحیثیت انسان، بحیثیت باپ، بحیثیت شوہر، بحیثیت دوست، بحیثیت محلے دار، بحیثیت دکاندار، بحیثیت خریدار، زندگی کا جو شعبہ بھی آپ دیکھیں گے میرے پیغمبر ہی اسوہ نظر آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی ہے ہی نہیں جو اسوہ بن سکے، جو نمونہ بن سکے. آپ نے انسانیت سے پیار کیا تو انسانیت کو عہدہ ثریا پہ پہنچا. آپ نے مردوں پہ نگاہ دوڑائی تو آپ کی تعلیمات پر عمل کر کے یہ مرد معاشرے کا بہترین فرد بن گئے. آپ کی نگاہ طبقہ اسوہ پہ پڑی، عورتوں پہ پڑی، تو پاؤں کی جوتی کو آپ نے دلوں کا مکی بنا دیا. لوگ جس کو اپنے پاؤں کی جوتی سمجھا کرتے تھے، میرے پیغمبر کی تعلیمات ہیں جنہوں نے اس پاؤں کی جوتی کو لوگوں کے دلوں کا مکین بنا دیا، جنہوں نے عورت کو وہ مقام دیا، وہ مقام دیا، بحثیت بیٹی جگر گوشہ بنا دیا، بحثیت بہن غیرت کی علامت بنا دیا، بحثیت ماں جنت اس کے قدموں میں رکھ دی، اور بحثیت بیوی اور ماں کل متاع دنیا، دنیا کل، یہ دنیا ساری کی ساری متاع ہے. وخیر متاع دنیا امراۃ صالحہ، اور دنیا کی بہترین متاع نیک عورت ہے. دنیا کا بہترین سامان آپ کے پاس، جتنی بھی دنیا ہے، جتنی بھی دولت ہے، جتنے بھی محلات و مکانات ہیں، جتنے بھی کارخانے ہیں، جتنی بھی دکانیں ہیں، ان سب سے زیادہ اگر قیمتی کوئی چیز ہے تو آپ کے گھر میں آنے والی آپ کی بیوی ہے، نیک عورت. یہ اعزاز آپ نے دیا. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات، آپ کی بعثت، اللہ نے آپ کو جب دنیا میں بھیجا تو بیکار نہیں بھیجا. اللہ نے تو ایک چونٹی بیکار نہیں پیدا کی، بظاہر ہمیں نظر آتا ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے، لیکن اللہ کے کارخانے میں اس چونٹی کا بھی بہت بڑا کردار ہے. ہمارے جسم پہ اگنے والے یہ بال بیکار نہیں،
کائنات کی کوئی چیز بیکار نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شکی بیکار تھی. آپ نرے ایک مولوی تھے, ایک مذہبی رہنما تھے, تو ہمارے مربت ہے. نہیں حضرات, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ ہے. آپ زندگی کے ہر کوچے میں نمونہ ہے. آپ کی بعثت کا مقصد تعمیر انسانیت تھا. آپ نے انسانیت کو تعمیر کیا, تقریب میں ڈوبے ہوئے کو تعمیر میں لگایا, جڑے کاٹنے والوں کو پانی دینے والا بنایا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نفرت کرنے والوں کو محبت کا علم بردار بنایا. میرے آقا نے قتل کرنے والوں کو زندگیوں کا محافظ بنایا. یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی. میں دیکھتا ہوں تاریخ کی اوراق پلٹتے ہیں نا, جب ہم ہٹلر کو دیکھتے ہیں, 7.5 لاکھ بندہ مار گیا. ہم مسولینی پہ نظر ڈالتے ہیں, 3.5 لاکھ افراد کا قاتل. ہم یہ لینن پہ مارچ پہ نظر ڈالتے ہیں, 70 لاکھ افراد کا قاتل ہے. اور یہ ریفارمر کہلائے جاتے ہیں, مسلح کہلائے جاتے ہیں, معاشرے کو قائم کرنے والے کہلائے جاتے ہیں. اتنے بندے مروا دیے. اور جب میں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھتا ہوں تو صرف 659 یا 657 کافر مارے گئے, 249 مسلمان کام آئے, اور آپ نے ایک نیا معاشرہ بنا. ایک نیا معاشرہ, بالکل نیا معاشرہ کر گئے, جس میں نفرت کی جگہ محبت آ گئی, جس میں عداوت کی جگہ الفت آ گئی, جس میں ٹوٹے ہوئے خاندانوں کی جگہ ایک دوسرے کے فداکار آ گئے, جس میں گھروں میں لڑائیاں تھیں اس گھروں میں محبت آ گئی, پیار آ گیا. اور بندے کتنے کام آئے, ایک ہزار یا چند ایک کموں میں. آپ سے بڑا مسلم اور آپ سے بڑا راہبر رہنما کون ہو سکتا ہے؟ آپ نے انسانیت کو تعمیر کیا. تہذیب و تمدن پہ جہالت کی جو کائی جمی ہوئی تھی نا, آپ نے علم وحی کی روشنی میں یا آگے وحی کے ساتھ آپ نے اس کائی کو اور اس دم کو اتار کے تہذیب اور تمدن کو ایک نیا شعور دیا, ایک نیا رنگ دے دیا. یہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات. آپ نے چوروں کو محافظ بنا دیا, آپ نے بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے والوں کو ان کی آنکھوں کے تارا بنا دیا. بیٹیاں جن کی آنکھوں کے تارے بن گئے. اللہ اکبر, آپ سوچئے ذرا, جن آنکھوں نے میرے پیغمبر کو کبھی سیدہ زینب کے غم میں روتے دیکھا ہو, سیدہ رقیہ کی قبر پہ آنسو بہاتے دیکھا ہو, سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ کی وفات پر چھوٹی بیٹی کو سینے سے لگا کے سسکیاں لیتے ہوئے دیکھا ہو, مجھے بتائیے کیا وہ اپنی بیٹی سے نفرت کرے گا؟ پر ماننے والا وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کبھی اپنی بیٹی سے نفرت نہیں کرے. جس نے میرے پیغمبر کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہوئے یہ پڑھا ہو کہ دروازے پہ دستک ہوتی تھی تو میرے پیغمبر مسکرا کے کہتے تھے, فاطمہ کا انداز لگتا ہے. جو میرے پیغمبر اس فاطمہ کو لینے کے لیے اپنی چارپائی چھوڑ کے, اپنا مقام چھوڑ کے دروازے تک چلے جاتے تھے, اس کا ماننے والا اپنی بیٹی سے نفرت کر سکتا ہے؟ یہ میرے پیغمبر نے اپنے عمل کے ساتھ, آپ نے بیٹیوں کے قاتلوں کو ان کا محافظ بنایا, نفرت کے علم برداروں کو محبت کا پیغام پر بنایا. آپ نے لوگوں کو تعلیم دی, کسی دشمن کے محلے پہ حملہ کرنے جا رہے ہو نا تو رات کی تاریکی میں نہ کرنا, کسی بچے پہ ہاتھ نہ اٹھانا, کسی بوڑھے کو نہ مارنا. جو تم سے نہیں لڑتا اس سے نہیں لڑنا, ان کے باہر نہ جلا دینا, ان کے گھروں کو نہ گرا دینا, ان کے اللہ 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 اللہ, یہ تعلیم ہے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا ان کے بوڑھوں کی بے عزتی نہ کرنا, ان کی عورتوں پہ ہاتھ نہ اٹھانا.
یہ تعمیر انسانیت ہو رہی ہے، تعمیر انسانیت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے سب سے بڑے رہنما اور زندگی کے ہر کوچے کے رہنما. یہ نہیں کہ آپ نے زندگی کے کسی ایک شعبے میں انقلاب برپا کر دیا. آپ کا انقلاب ہمہ جنسی تھا، دائمی تھا، کبھی نہ ختم ہونے والا تھا. آپ نے انسان کو بدل کے رکھ دیا، ایک نیا انسان دنیا کے سامنے پیش کر دیا. وہ جو لوگوں کا حق مارنے والے تھے، لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کرنے والے تھے، لوگوں کی جائیدادیں چھین لینے والے تھے، وہ گھر جا جا کے نا لوگوں کو ان کی جائیدادیں لوٹا رہے تھے، گھر جا جا کے لوٹا رہے. اللہ اکبر. دو آدمیوں میں جھگڑا ہو گیا، دونوں قاضی کے پاس آئے. قاضی سے، قاضی ہمارا فیصلہ کرنا، کیا فیصلہ کرنا تمہارا؟ ایک کہتا ہے جی میں نے زمین خریدی اپنے بھائی سے، میں نے زمین کے پیسے دیے اور میں فارغ ہو گیا. اب جب میں نے زمین میں حل کرایا نا، تو اس کے نیچے سے سونے کا یہ ایک کٹورا تھا، پیالہ تھا نکلا. اب میں نے تو اس کے پیسے ہی نہیں دیے، یہ میرا تو نہیں ہے، یہ تو اس کا. اور زمین بیچنے والا کہتا ہے قاضی صاحب جب میں نے زمین بیچ دی تو سارا کچھ بیچ دیا، یہ میرا نہیں ہے، اسی کا ہے. اس بات پہ جھگڑا ہو. آج ہمارے لینے کا جھگڑے ہوتے ہیں، ان کا دینے پہ جھگڑا ہو. وہ کہتے تھے نہیں یہ تمہارا ہے، وہ کہتے تھے نہیں تمہارا ہے. وہ کہتے تھے میں نے زمین خریدی ہے، زمین کے اندر پڑی ہوئی چیز نہیں خریدی. وہ کہتے تھے جو میں نے خریدا ہے، میں نے بیچا ہے، میں نے سب کچھ بیچ دیا ہے. یہ میرے پیغمبر کا تعمیر کرتا معاشرہ، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا معاشرہ. قاضی بھی بڑا سیاح تھا، ہمارے قاضی میں جیسا ہوتا تو وہ کہتا چلو اس کو بیت المال میں جمع کروا دو یا میرے گھر میں بھجوا دو. اللہ اللہ اللہ. قاضی بڑا سیاح تھا، اس نے کہا اچھا، اس نے کہا یہ بتاؤ تمہارے یہاں کو بیٹی ہے؟ اس نے کہا جی ہے. کہا تمہارے گھر کو بیٹا ہے؟ کہا ہے. کہا میں قاضی فیصلہ کرتا ہوں دونوں کا نکاح کر دو اور یہ کٹورا ان کو توحفہ دے. یہ میرے نبی کا معاشرہ تھا جو پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. حضرات اللہ کے رسول اسوہ حسنہ ہے، نمونہ کامل ہے، زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر دوچے میں، کردار و فکر کے ہر پرے تو میں آپ ہمارے لیے نمونہ ہیں. آپ بن کے تو دکھائیں. اللہ اکبر. میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نا آج میں جس خاص چیز کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں نا، وہ یہ ہے کہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گھر کیسے بنایا، ایک خاندان کیسے جوڑا. جہاں لڑائیاں تھیں، جھگڑے تھے، وہاں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے رہنما بن کے آپ نے گھروں کو جوڑا. ایک طرف آپ کی تعلیم یہ ہے کہ جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی صحیح طریقے سے، اس کو ان کی تربیت کی، ان کو ادب سکھایا، اور پھر ان کے جوان ہونے پر ان کی شادی کر دی دیندار گھرانے میں. فرمایا لوگوں قیامت کے دن یہ شخص میرے ساتھ جنت میں ایسے ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں. میرا گھر اور اس کا گھر دیوار سانجھی ہوگی، ہم دونوں ہمسائے ہوں گے، ہم اکٹھے ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں. بیٹی کی پرورش کرنے والے کو یہ تعلیم دی، بیٹی کو پالنے والے کو یہ تعلیم دی. اللہ اکبر. اور دوسری طرف فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنی بیویوں سے محبت کروں. خاندان کا حصہ ہے، بیوی بھی خاندان کا حصہ ہے، بیٹی بھی خاندان کا حصہ ہے. فرمایا مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنی بیویوں سے محبت کروں. اور ایک طرف ہم دیکھتے ہیں میرے پیغمبر کے ارشاد ہے الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماں کے پاؤں کے نیچے پڑی ہوئی ہے، ماں کے پاؤں کے نیچے ہے جنت. اور دوسری طرف آپ نے ارشاد فرمایا بلکہ اپنے عمل سے بتایا
آئینہ خاتون جنگی قیدی بن گئی. جب وہ قیدی بن گئی نا تو وہ نبی کے صحابہ سے کہتی ہے, بوڑھی عورت ہے, کہ مجھے اپنے نبی سے تو ملا, اپنے سردار اور رئیس سے ملا. کہتے بی بی تو نے کیا کہنا ہے؟ کہتی اسے جا کے کہو تمہاری بہن ملنا چاہیے. صحابہ حیران رہ گیا, اللہ کے رسول کی تو بہن ہی کوئی نہیں, آپ تو یکتا, آپ اکیلے تھے, نہ کوئی بھائی تھا نہ بہن تھی. وہ اقرار کر رہی ہے کہ میں آپ کی بہن ہوں, جا کے بتاؤ تو سے. اللہ اللہ اللہ, صحابہ اکرام نے جا کے اللہ کے رسول سے تم سے کی, اللہ کے پیغمبر یہ قیدیوں میں ایک عورت ہے, وہ کہتی ہے کہ میں اللہ کے رسول کی بہن, مجھے میرے بھائی سے ملا. فرمایا لے کے آؤ. جب وہ آئی اللہ کے رسول سے تم نے اس کو دیکھا, بس پوچھا بھائی تم کون ہو؟ بھول گئے تھے بچپن کی باتیں, کہاں؟ اس نے کہا میں تمہاری بہن ہوں, میرا نام شیما ہے, میری ماں کا نام حلیمہ ہے, تو نے میری ماں کا دودھ پیا ہے, بچپن میں تجھے انگلی سے پکڑ کے چلاتی رہی, میں تجھے کھلاتی رہی, میں تجھے اپنے گود میں لیے لیے پھرتی رہی, یہ دیکھ میری انگلی پہ نشان, تو نے ایک بار بچپن میں مجھے ڈنڈی کاٹ دی, اس پہ نشان پڑا. اللہ کے رسول کو بچپن یاد رکھا. بہنوں والو, یہ ہوتی ہیں بہنیں اور یہ ہوتا ہے بھائی. بچپن یاد آیا, بچپن یاد آیا, آنکھوں میں آنسو آ گئے. میرے نبی نے اپنی چادر اتار کے زمین پہ بچھا دی, فرمایا شیما تم اس پہ. بہنوں کا مقام گھروں کی دہلیزوں پہ نہیں ہوتا, بہنوں کا مقام بھائیوں کی پگڑیوں پہ ہوتا ہے, بھائیوں کی عزت والی چادروں پہ ہوتا ہے. بھائی نے اپنی بہن کو قدموں میں اپنے چادر بچھا کے بٹھایا اور کہا کہ تم یہاں پہ بیٹھو اور بتاؤ کیا چاہتے ہو. بہن کہتی ہے چاہنا کیا ہے؟ تیرے فوجیوں نے میرا سارا خاندان گرفتار کر لیا, ہماری بکریاں پکڑ لی ہیں, ہمارے جانور پکڑ لیے ہیں, ہمیں کنگال کر دیا ہے, اور تم کہتے ہو پوچھتے ہو میں کیا, مجھے کیا چاہیے؟ مجھے میرا خاندان آزاد چاہیے. اور مزے کی بات ہے, اس وقت تک اللہ کے رسول صاحب کچھ تقسیم کر چکے تھے, مالک ہمت تھا نا, سب کچھ تقسیم کر چکے تھے. مائی بعد میں آئی, آپ نے اپنے صحابہ کو دیکھا, فرمایا میرے ساتھی ہو یہ میری بہن ہے, اور کئی سالوں کے بعد اللہ نے مجھے ملایا ہے. اس کی خواہش ہے اگر تم پسند کرو تو اس کا قبیلہ واپس لوٹا دو. میرے نبی کے فرمان, میرے نبی کے اشارے پر صحابہ جانے دیتے تھے, یہ تو فرمان تھا. صحابہ کرام نے دل کی خوشی سے ہر شے پچھتا دی, ہر شے لوٹا دی. میرے پیغمبر نے کچھ زیادہ بھی دیا, کچھ زیادہ بھی دیا, اور خواہش کی کہ میری بہن آپ میرے ساتھ مدینہ چلیں, میں آپ کی خدمت کروں, میں آپ کی خدمت کروں. سرکار یہ تو بہن تھی نا. ہم اللہ کے رسول کی ایک ماں کا بھی تذکرہ کرتے ہیں سیرت کی کتابوں میں, رہنما ہے نا میرے پیغمبر, ہر قدم پہ رہنما ہے, ہر جگہ پہ رہنما ہے. ایک ایسی ماں جس نے بچپن میں میرے پیغمبر کو دودھ پلایا تھا, دودھ پلایا تھا. سیدہ ام ایمن یہ حبشی خاتون تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کی جو غلام اور لونڈی تھی, اور جب آپ کی والدہ کا انتقال ہوا تو یہی آپ کے پاس موجود تھی, اور والدہ نے اللہ کے رسول کا ہاتھ انہی کے ہاتھ میں دیا تھا, اور یہ لے کے اللہ کے رسول کو مدینہ مکہ مکرمہ تشریف لائی, مدینہ مکہ مکرمہ تشریف لائی. اللہ اللہ اللہ, صحابہ کرام دیکھتے ہیں کالی سیاہ عورت ہے, اور بظاہر اس کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں لگتا. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے کسی چوک میں کھڑی ہو جاتی ہے اور لمبی لمبی باتیں کرتی ہے, پتہ نہیں کیا گزر گزر میرے پیغمبر کے کانوں میں کیا کرتی تھی.
اور اللہ کے رسول اپنی گردن جھکا کے نا کمر جھکا کے کچھ بوڑھی مائی کی باتیں سنا کرتے تھے. صحابہ کرام نے ایک دن پوچھ ہی نہیں اللہ کے پیغمبر یہ کون ہے جس کی آپ اتنی لمبی باتیں سنتے ہیں. آج تو ہماری نوجوان نسل موبائل چھوڑ کے ماں کی بات نہ سنتی, آج تو اس کو اپنے کمپیوٹر سے فرصت نہیں ملتی. آج کی ماں تڑپتی رہتی ہے اور بیٹا اپنی دنیا میں مگن رہتا ہے, وہ نہیں سنتا. لیکن ایک وہ بیٹا تھا, میں نے کہا تھا میرے پیغمبر کہیں پدر نظر آتے ہیں کہیں پسر نظر آتے ہیں, کہیں باپ نظر آتے ہیں کہیں بیٹا نظر آتے ہیں. صحابہ کرام اللہ کے پیغمبر یہ کون ہے؟ فرمایا یہ میری ماں ام احمد ہے, مجھے اور بھی کھڑا رکھے گی تو میں اس کی بات سنتا ہی رہوں گا, یہ باتیں کرتی رہے میں سنتا رہوں گا. حضرات میرے پیغمبر رہنما ہیں. میرے پیغمبر آپ نے لوگوں کو سبق دیا. ایک خاتون تھی, انہوں نے نا اپنا حال برا کیا ہوا, نہ کپڑے پہنتی تھی, نہ دو دو تین تین دن نہاتی تھی, نہ کوئی اور معاملہ. سہیلیوں نے جا کے کہا تو نے کیا حال کر لیا اپنا, تو بنتی سمجھتی نہیں ہے, اپنے آپ کو سجاتی سنوارتی نہیں ہے, تجھے کیا تکلیف ہے؟ اس نے کہا میں کس کے لیے سجوں, کس کے لیے سمروں, میرے شوہر کو میری ضرورت نہیں ہے, وہ نمازوں روزوں میں لگا ہوا ہے, مسجد سے نہیں آتا, 24 گھنٹے دن میں روزہ رات کو مصلح عبادت کرتا رہتا ہے. جب یہ پیغام ملا صحابیات نے جا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا, آپ مجھے طلب فرمایا. فرمایا میں نے یہی سنا جی اللہ کے پیغمبر, میں تو اس کو ثواب سمجھتا ہوں, نیکی کا کام ہے. میرے آقا رہنما بن کے سامنے آئے اور میں ان لزوجی کا علی کا حق کل وان لعیدی کا علی کا حق کل وان لججدی کا علی کا حق کل. تو کہتا ہے کہ میں یہ عبادت کرتا ہوں, نیکی کا کام ہے, تیری آنکھ کا بھی تجھ پہ حق ہے, تیرے جسم کا بھی تجھ پہ حق ہے, تیری بیوی کا بھی تجھ پہ حق ہے, تیرے بچوں کا بھی تجھ پہ حق ہے, ان کا حق کون ادا کرے گا؟ میرے پیغمبر نے قیامت تک کے لیے لوگوں کو سبق دے دیا. نماز روزہ زکات اللہ کی آیت کہتا فریضے ہیں, ان کو ادا کرو. لیکن جس طرح یہ فریضے ہیں, اس طرح بیوی سے ہنسنا کھیلنا بات سننا اس کے حسن کی تعریف کرنا یہ بھی فریضہ ہے. جب یہ دنیا کا کوئی رہنما دکھائیے تو ہے, جتنے اتنے زندگی کے چھوٹے چھوٹے گوشوں میں بھی ہماری رہنمائی کی, جس نے گھر کو بچایا ہو. آپ نے فرمایا خیرکم لاہلی, تم میں سے بہترین وہ شخص ہے, اعلیٰ ترین وہ شخص ہے, معاشرے کا کامیاب وہ شخص ہے, خیرکم لاہلی, جو تم میں سے اپنے خاندان والوں کے ساتھ اچھا ہے, اپنے گھر والوں سے اچھا ہے. اور اسی پر بس نہیں کی, آپ نے کہا فرمایا انا خیرکم بہلی, میں تم سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہوں, تم سب سے زیادہ. کتنے اچھے تھے آپ. ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, ہم اکٹھے بیٹھے کھانا کھا رہے ہوتے تھے, میں ایک بوٹی اٹھاتی ہڈی والی, میں اس کو کھاتی نا تھوڑا سا, جب کھا لیتی تو میرے پیغمبر میرے ہاتھ سے وہ بوٹی پکڑ لیتے, اور جہاں سے میں نے اس کو منہ لگایا ہوتا تھا وہیں سے پکڑ کے آپ کھاتے, بوٹی کھاتے اور ہڈی کو چوس لیتے. یہ میرے پیغمبر نے تعلیم دی, رہنمائی دی ہے, بیویوں سے محبت کا کلیہ بتایا, گھر میں سکون آ جاتا ہے, اطمینان آ جاتا ہے گھر میں. جہاں سے سیدہ عائشہ نے کھایا وہیں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا. یہ محبت تھی, یہ پیار تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ ام المؤمنین سیدہ خدیجہ انتقال کر گئی, میرے پیغمبر ساری عمر ان کو یاد کرتے رہے. کیوں یاد کرتے رہے؟ جب کبھی گھر میں گوشت پکنا نا تو کہنا یہ خدیجہ کی سہیلی کو دیکھے ہو, جب کبھی گھر میں کوئی اچھی چیز پکنی یہ میری خدیجہ کی فلاں سہیلی کو دیکھے ہو, میری خدیجہ کرتے رہتے.
سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے کبھی کسی بات پہ نہ محسوس نہیں کیا تھا لیکن مجھے خدیجہ پر کبھی کبھی آر آ جاتی تھی. میں کہتی تھی یہ کیسی ہے, اللہ کے رسول کا کیسا مزاج ہے, وہ ایک بوڑھی عورت تھی اللہ کے رسول اس کو بڑا یاد کرتے ہیں. اللہ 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 اللہ. ایک دن سیدہ فرماتی ہیں میں نے اللہ کے رسول سے کیا ہی کیا, میں نے کہا اللہ کے پیغمبر یہ کیا بات ہے, آپ ہر وقت خدیجہ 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 کہتے رہتے ہیں, خدیجہ سے بہتر بیوی اللہ نے آپ کو دی ہے. میرے پیغمبر کے چہرے کا رنگ تو فرمایا عائشہ تم مجھے خدیجہ کی بات کرتی ہو پر کہتی ہوں اس سے بہتر بھی نہیں. ارے خدیجہ تو وہ تھی جب ساری کائنات مجھے جھٹلا رہی تھی وہ مجھے تصدیق کر رہی تھی, جب سارے مجھے دھکے دے رہے تھے وہ مجھے تسلیاں دے رہی تھی, جب میرے پاس کوئی پیسہ نہیں تھا اس نے اپنا سارا خزانہ میرے قدموں میں ڈھیر کر دیا. یہ تعلیم دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اصل میں ہمیں, یہ پیغام دیا ہمیں کہ لوگوں بیویوں سے محبت کیا. ایک دن نا سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ام المومنین ہیں, سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک یہودی خاندان سے یہودی سردار حیی بن اختب کی بیٹی تھی, مسلمان ہوئی اللہ کے رسول کی عقد میں آئی, ام المومنین بنی, سیدہ حفصہ نے کسی بات پہ کہہ دیا تم تو یہودی خاندان کی ہو. سیدہ حفصہ کو یہ بات بری لگی, بڑا اداس سی گھر میں بیٹھی ہوئی تھی, اللہ کے رسول تشریف لا کر فرمایا صفیہ خیریت ہے, رنگ اڑا ہوا ہے سرکار, کیا بات ہے کیا ہوا؟ اللہ کے رسول مجھے حفصہ نے کہا تم یہودی خاندان کی عورت ہو, قربان دو میرے پیغمبر کا انداز تربیت ہے کیے. فرمایا صفیہ تم حفصہ سے کہتی میرا چچا ہارون میرا باپ موسیٰ اور میں محمد کی بیوی, مجھے تو تین دن اعزاز ملے ہیں, تم سب سے تم کیسے مجھ سے اچھی ہو سکتی ہو, میں تم سب سے اچھی. صلی اللہ علیہ وسلم ادھر یہ سکھایا, ادھر سیدہ حفصہ سے ملے اور کہا کہ کسی کو اس طرح دکھ نہیں دیا کرتے, ان کو الگ سے سمجھا دیا. میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسا توازن رکھا ہوا. اور حضرات امہات المومنین یہ بھی اللہ کے رسول سے اتنی محبت کرتی تھی اور حسن انتخاب تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے محبت کرتے, جواب میں بیویاں بھی محبت کرتی. محبت کا اندازہ آپ اس واقعے سے لگائیے, ایک بار نا اللہ کے رسول کسی بات پہ بیویوں نے کہا دی سب زیور پہنتی ہیں سب پیسے مانگتی ہیں ان کی جیب خرچ ہوتے ہیں ہمیں بھی کچھ دیا کرے, مانگتی ہیں نا بیویاں, ان کی مجبوری ہوتی ہے, زیور پہننا کمزوری ہے ان کی, یہ کہتی ہیں ہمارے پاس بھی ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سب نے مطالبہ کیا مشترکہ طور پہ, نبی رحمت ناراض ہو گئے اس بات سے کہ نبی کے گھر میں رہتے ہوئے تمہارا دنیا میں اتنی توجہ اور دھیان ہے, تربیت ہے نا یہ بھی ایک تربیت کی. آپ ناراض ہو کے چلے گئے, آپ ایک سبوترے میں جا کے بیٹھ گئے, اس کو اصطلاح شریعت میں ایلا کرنا کہتے ہیں, ایلا. آپ ناراض ہو کے بیٹھ گئے, آپ نے قسم کھا لی کہ ایک مہینہ پورا میں تم سے بات نہیں کروں. مدینے میں کوہرام مچ گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ نہیں طلاق دے دی. حضرت عمر کو پتا چلا, دوڑے دوڑے کے دروازہ کٹ کے جایا, حضرت بلال دروازے پہ تھے, فرمایا اجازت نہیں آپ کو اندر جانے کی. حضرت عمر پلٹے پھر پیچھے آئے, مجھے اللہ کے رسول سے ملنے دو. حضرت بلال نے نہ ملنے دیا, دھکا دیا جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, غصہ آ گیا کہ تم کون ہوتے ہو, دروازہ کٹکھٹایا. اللہ کے رسول میں نے فرمایا اللہ کے پیغمبر بتائیے آپ نے طلاق دی ہے کہ نہیں دی. آپ خاموش رہے. حضرت عمر نے پھر ارشاد کیا, عرض کیا اللہ کے پیغمبر فرمائیے آپ نے طلاق دے دی ہے کہ نہیں دی. آپ خاموش رہے. تیسری بار حضرت عمر نے فرمایا اللہ کے پیغمبر اگر آپ نے جواب نہ دیا تو میں ہفتہ کی گردن اڑا دوں گا, جا بیٹی ہے گردن اڑا دوں گا. آپ نے ارشاد فرمایا نہیں, اتنی گرمی نہ کہو میں نے طلاق نہیں دی, ایسے ہی نہ ڈال دوں گا. حضرت عمر سے رہ گئے, مہینہ گزرا, ابھی 29 دن ہوئے تھے, محبت دیکھیے 29 دن ہوئے تھے. ادھر آئے تو پھر اے نبی کی بیوی ہو, اگر تمہیں دولت چاہیے ثروت چاہیے مال چاہیے منال چاہیے تعالینا امتعکن واسرحکن سراحاً جمیلا, آؤ میں تمہیں مال دیتا ہوں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں, پھر تم فارغ ہو جاؤ گے, میں تم اپنے عقد میں نہیں رکھوں گا. اب اللہ کے رسول آئے, سب سے پہلے سیدہ عائشہ کے گھر میں آئے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث میں آتا ہے
حضرت عائشہ صدیقہ کے حرام جا کے کہتی ہیں اللہ کے پیغمبر آج تو 29 دن ہے, آپ نے مہینے کی قسم کھائی تھی آج تو 29واں دن ہے. دیکھیے مفسرین نے لکھا ہے یہ عائشہ کی محبت تھی کہ جدائی کے دن انگلیوں پہ گر کے کاٹ رہی تھی. آقا جی آج 29واں دن ہے, میرے آقا نے فرمایا مہینہ کبھی 29 کا ہوتا ہے کبھی 30 کا ہوتا ہے, 29 کا مہینہ ہے میں آ گیا ہوں. پھر آپ نے عائشہ کو اپنے پاس بٹھایا, فرمایا میری بات سنو غور سے توجہ سے میری بات سننا, آپ نے بڑا ذہن بنایا. فرمایا جب کبھی یہ واقعہ پڑھتا ہوں نا تو خدا کی قسم مجھے ہنسی بھی بڑی آتی ہے اور آنکھوں سے آنسو بھی بڑے گئے. اللہ کے رسول نے سیدہ عائشہ کو بات بتایا, کہتے ہیں دیکھو میں تم سے ایک بات پوچھنے لگا ہوں, سوچ سمجھ کے بتانا, جلد بازی نہ کرنا, اپنے والدین سے مشورہ کر لینا اور اپنی سہیلیوں سے بھی مشورہ کر لینا, تو ضروری نہیں کہ آج ہی جواب دینا ہے, دو دن ٹھہر کے دے دینا, تین دن ٹھہر کے دے دینا. سیدہ مسکراتی ہیں, اللہ کے پیغمبر فرمائیے تو صحیح کیا ہم مشورہ آپ کرنا چاہتے ہیں. فرمایا مجھے اللہ کا حکم آ گیا ہے, اگر تمہیں مال چاہیے تو میں تمہیں مال دے دیتا ہوں اور مال دے کے تمہیں فارغ کر دوں گا. اب تم سوچ لو مال چاہیے یا میری رفاقت چاہیے. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خالص پڑی کہتی ہیں آقا یہ کوئی ماں باپ سے پوچھنے والی بات ہے, مجھے آپ کے ساتھ سے بڑھ کے اور کیا چاہیے, مجھے آپ کا ساتھ چاہیے. لیکن آپ باقی بیویوں کے پاس بھی جائیں گے نا تو ان کو یہ نہ بتائیے گا کہ عائشہ نے یہ کہا ہے, عائشہ نے یہ نہ بتائیے گا, ان سے پوچھئے جا کے حضرات ازواج کی محبت میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے. اللہ کے پیغمبر حفصہ کے پاس کے, میمونہ کے پاس کے, دیگر ازواج رضی اللہ عنہا کے پاس کے, ہر ایک نے پتا کیا جواب دیا, حضرت حفصہ سے جا کے یہی باتیں کی, اللہ نے مجھے یہ پیغام دیا چاہو تو میرے پاس رہو چاہے تو پیسے لے کے چلی جاؤ. سیدہ حفصہ کہتی ہیں اللہ کے پیغمبر میرا وہ جواب ہے جو عائشہ کا جواب ہے, جو عائشہ نے کہا وہ میرا جواب ہے, میمونہ نے کہا جو عائشہ نے کہا وہ میرا جواب ہے رضی اللہ تعالی عنہن. حضرات سوچیے ذرا یہ ازواج کی محبت کی میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے. آج ہمارے بھی گھر میں ہماری بھی بیویاں ہماری بھی بیٹیاں, کبھی ہم نے سوچا ہم نے اپنی بچیوں کی تربیت کی ہو, بیٹا شوہر کے گھر جا رہی ہو شوہر کی اطاعت و فرما برداری یہی تمہارا مقصد ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا المرأة اذا سلت خمسها وصامت شهرها واحسنت فرجها واطاعت بعلها, فرمایا جو عورت یہ چار کام کرے گی نا, چار کام کرے گی, اذا سلت خمسها پانچ نمازیں پڑھے گی, وصامت شهرها مہینے بھر کے روزے رکھے گی, واسنت پر جہا اپنی عصمت و عزت کی حفاظت کرے گی, واطاعت بالہا اور اپنے شوہر کی تابع داری کرے گی, فرمایا اسے حکم ہوگا فلتدخل من ای ابواب الجنۃ شاءت, جنت کی آٹھوں دروازوں میں جس میں سے چاہتی ہو گزر جاؤ. میری بہنیں اور بیٹیاں غور کریں اس بات, چار شرائط جنت کے سارے دروازے کھلے, چار عمل ہیں چھوٹے چھوٹے, شوہر کی بات ماننے لگ جاؤ, نماز پڑھنے لگ جاؤ, روزے آپ نمازیں بھی پڑھتی ہیں روزے بھی پورے رکھتی ہیں, بلکہ باپ اپنے شوہروں کو بھی اٹھا اٹھا کے روزے رکھواتی ہیں, آپ اپنی عصمت و عفت کی بھی محافظ ہیں, یہ تینوں شرطیں آپ میں پائی جاتی ہیں, چوتھی میں گڑبڑ ہو جاتی ہے, شوہر کی اطاعت میں گڑبڑ ہو جاتی ہے, ماتھے پہ سلوٹیں آ جاتی ہیں اور کبھی تکلیف ہو جاتی ہے. میں نہیں مانتی اس بات کو, میری بہنوں بیٹیوں غور کرو اس بات پہ, اگر آپ اپنے شوہر کی بات ماننے لگ جائیں اللہ نے جنت کے آٹھوں دروازے آپ کے لیے کھول دیے. یہ میرے پیغمبر کی رہنمائی ہے, میرے پیغمبر کی تعلیم ہے جو آپ نے اپنے عمل کے ساتھ دی ہے اپنے. اور آخری بات کہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ کیا سیدنا علی کے ساتھ اپنی بیٹی فاطمہ کا, کبھی ہم بھی اپنی بیٹیوں کو بٹھا کے یہ باتیں سنایا کریں. علی سے رشتہ کیا, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات طے ہو گئی نا, ایک دن بیٹی کو پاس بٹھا کے کہا بیٹی میں نے علی کا رشتہ تجھ سے کیا ہے, علی کے گھر کی حالت نہیں دیکھی, علی کی غربت و افلاس نہیں دیکھی, میں نے علی کی غربت نہیں دیکھی,
علی کی مال اور دولت نہیں دیکھی، میں نے تو علی کا ایمان دیکھ کے تیرے ساتھ رشتہ کیا۔ علی کا ایمان دیتا ہے، میں نے علی کا ایمان دیکھ کے تیرے ساتھ رشتہ کیا ہے۔ کبھی بھی یہ نہ سوچنا میں نے اپنے خاندان کے سب سے بہترین شخص کا رشتہ تجھ سے کیا ہے۔ ایک باپ اپنی بیٹی کو سبق سکھا رہا ہے، ہم بھی کبھی سکھائیں نا اپنی بیٹیوں کو، ہم بھی اپنی بیٹیوں، یہاں تو تعلیم دی جاتی ہے بیٹی جو ہم نے کھچ کر رکھی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تیرا پیو بھی پیچھے، میں بھی پیچھے، تیرے بھائی بھی پیچھے، نپ کے رکھی، یہ تعلیم خدا کی قسم، یہ تعلیم دی جاتی ہے۔ اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہم کدھر کو جا رہے ہیں۔ کبھی وقت ہوتا تھا یہ بزرگوں سے پوچھیں، بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے کہتے تھے، بیٹی لال جوڑے میں جا رہی ہو، سفید جوڑے میں نکل رہا، وہاں سے جا رہی ہو واپس، اب یہ تمہارا گھر نہیں، اسی گھر میں جینا، اسی گھر میں مرنا، وہی تمہارا تنگی ترشی ہر جا وہی۔ اور آج ماں چلنے سے پہلے کہہ دیتی ہے، فکر نہیں کرنا، مسئلہ ہوا تو آ جانا، سنبھال لوں گی۔ پھر جب وہ آ جاتی ہے، اللہ نہ کرے، اللہ سب کی بچیوں کو آواز اپنے گھروں میں کرے، جب وہ آ جاتی ہے، پھر کبھی کسی اپنی دیورانی کا، کبھی جیٹھانی کا، کبھی نند کا، کبھی ماں کا، کبھی کسی کا تانا سنتی، اور محلے والوں کے تانے اور الگ الگ ہوتے۔ رات گھروں کو بچائیے، یہ میرے نبی کی تعلیم ہے۔ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔